مطلع اس کیا ہے؟ ارشاد. قسمیں وعدے قول سبھی جھوٹے ہوں گے. قسمیں وعدے قول سبھی جھوٹے ہوں گے, ساتھی ہاتھ سے ہاتھ جب ہی جھوٹے ہوں گے. قسمیں وعدے قول سبھی جھوٹے ہوں گے, ساتھی ہاتھ سے ہاتھ جب ہی جھوٹے ہوں گے. پیاسی آنکھیں رستہ تک تک ہار گئیں. پیاسی آنکھیں رستہ تک تک ہار گئیں, نیت ہمارے کیا اب بھی روٹھے ہوں گے. پیاسی آنکھیں رستہ تک تک ہار گئیں, نیت ہمارے کیا اب بھی روٹھے ہوں گے. اور سبھی ہنستے ہوں گے میری بربادی پر. سبھی ہنستے ہوں گے میری بربادی پر, یاروں نے کیا کیا نہ مزے لوٹے ہوں گے. سبھی ہنستے ہوں گے میری بربادی پر, یاروں نے کیا کیا نہ مزے لوٹے ہوں گے. اور پھول کھلے ہوں گے منزل کے رستے پر, پھول کھلے ہوں گے منزل کے رستے پر, پیروں کے چھالے جب جب پھوٹے ہوں گے. پھول کھلے ہوں گے منزل کے رستے پر, پیروں کے چھالے جب جب پھوٹے ہوں گے. اور مقتا ہے کہ تسبیح کے دانوں کی طرح بکھرے ہوں گے, تسبیح کے دانوں کی طرح بکھرے ہوں گے, سیمی خواب تمہارے جب ٹوٹے ٹوٹے. تسبیح کے دانوں کی طرح بکھرے ہوں گے, تسبیح کے دانوں کی طرح بکھرے ہوں گے, سیمی خواب تمہارے جب ٹوٹے ہوں گے.